بسم الله بسم الله. خايت الجوز قادر لك اكو نحفر ها. Oh.
یہ چھ صرف موسا واٹا خبر ہے اس کی لالی پاپ میں 10 روپے نانی ہاں یم رٹ پانچ ہے تم پان اسی میں چھک ونا بچا گیم 10 روپے تو سین چھکے تم گئے لالی پاپ 5 روپے ہاں تم پانچ ہے رٹ پانچ میں ونا 10 ایکسٹرا بھرو جب جو کوئی چیز ضرورت ہو
Let's have some.